الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له ونشهد ان سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وأتباعه وبارك وسلم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما جناب صدر میرے محترم بھائیو دوستو اور بزرگو ختم نبوت کی یہ کانفرنس قریب الاختتام ہے. معمول کے مطابق دسمبر کی انہی تاریخوں میں تین دن تک یہ کانفرنس منعقد ہوتی رہتی ہے. مجھے افسوس ہے کہ گزشتہ مرتبہ یا اس سے بھی پہلے میں اپنی مصروفیات کی وجہ سے حاضر نہ ہو سکا. میرے بزرگوں نے میرے بھائیوں نے اس دفعہ مجھے یاد فرمایا, میں ان کا شکر گزار ہوں کہ انہوں نے اس مبارک اجتماع میں مجھے بھی شریک ہونے کی سعادت حاصل کرنے کی توفیق. ختم نبوت کا مسئلہ یہ کوئی نزاعی مسئلہ نہیں, کوئی جھگڑے کی بات نہیں. عالم اسلام اس پر متفق, جناب نبی کریم علیہ الصلاۃ والسلام کی نبوت قیامت تک کے لیے تمام انسانوں کے لیے, جنات کے لیے اور کائنات کے لیے جاری اور ساری. آپ کی نبوت مسلسل قیامت تک چلے گی اور کوئی نبی کوئی شخص بھی نبوت کا دعویٰ کرے گا وہ جھوٹا ہوگا. اور پھر ایسا شخص اگر اس کی ذات سے متعلق, اس کے اخلاق سے متعلق, اس کے کردار سے متعلق بحث کی جائے
تو مجھے شاہی مرحوم کی بات یاد آتی ہے کس نے پوچھا کہ شاہی نبوت کے لیے کیا شرطیں تو آپ نے فرمایا اسے کم از کم انسان ہونا چاہیے اس وقت یہ مسئلہ پھر کچھ ابھر رہا ہے جیسے کہ قرارداد کے الفاظ سے آپ کو معلوم ہوا مسلمانوں کے جذبات مجروح ہو رہے ہیں اور ہمیں کوئی تشویش نہیں کچھ ہو جائے پاکستان میں مرزائی سر نہیں اٹھا سکتا اس قابل نہیں کتنا بھی کوئی حکومت انہیں سہارا دے کتنا بھی کوئی حکومت ان کی سرپرستی کرے یہ مردہ لاش اس میں پھر روح نہیں آ سکتی یہ مر چکا ہے۔ میرے محترم دوستو بہرحال یہاں سے ایک فتنہ ہے موجود اس کا سر کچل دیا گیا ہے لیکن سانپ کا جب سر کچل دیا وہ نہیں کاٹ سکتا لیکن بچے اس کی شکل کو دیکھ کر ڈر جاتے ہیں۔ نا تجربہ کار بچے بے وقوف اس کی شکل کو کالا سانپ ہے لمبا دیکھ کر وہ ڈر جاتے ہیں بھاگ جاتے ہیں۔ اب یہ مرا ہوا سانپ ہے اس کی کوئی حیثیت نہیں۔ اسی قومی اسمبلی کے حال میں جس عبدالسلام کو اعزازی ڈگری دی گئی اور جس میں انہیں مسلمان سائنسدان کی حیثیت سے یاد کیا گیا اسی حال میں انہیں غیر مسلم قرار دیا گیا ہے۔ آئین میں ترمیم ہوئی اسی حال میں اور میں تو یہ سمجھتا ہوں کہ قومی اسمبلی کے معزز ایوان کی توہین ہے کہ اسی حال میں جہاں قادیانیوں کے غیر مسلم اقلیت قرار دینے کا فیصلہ ہوا تھا اسی حال میں انہیں مسلمان کہا جائے۔ آئین کی دھجیاں اڑا دی گئی آمدی کی گئی اور آئین کی بے حرمتی ان لوگوں نے کی جنہوں نے آئین کا حلف اٹھایا تھا جنہوں نے آئین کا حلف اٹھایا تھا۔ اسی حال میں جب مرزا ناصر سے ہم نے باتیں پوچھی اور اس کے بعد فیصلہ کیا ہم نے ایسا فیصلہ نہیں کیا جذباتی فیصلہ نہیں تھا